فكرنا ان اعطيني خفض زي بعد هنا عامل لي قال لي السلام عليكم. وعليكم السلام، كيف حالك؟ الشكر لله تعالى ما بس ما في طار الشكر يا لرا ما اسرع بني كارم مارين كسر زي ما تيفاري دوجا تودا تون الا ما بتاعي ما هو تودي آواز ما بوم بسند جينا الا ما اتنا خوش رہا اتنا خوش رہا ناجر جرا زنی ٹائم پاس مل گئی تو الا تسی ٹائم پاس کرنے ہو حالی نہیں سر ٹائم پاس میں مطلب نہیں سمجھو جو کچھ تسی اصل میں تہاڈا غلامی کر رہا ہوں میں جے بندہ ہوں تو سن ماں آخر نہیں کیتی تھی کسی گھر میں میں کس طرح تہاڈے مطلب دامل کرا نہیں میں تافر کیتی تو سی یار تے آندے ہو خالی دوستی کرسا اور میں اگر تے نہیں بتانا چاہنا میں غریب کیا بندا اتنا غریب بھی نہیں اللہ نے دتیا سب پہ ہے کل تک کوئی نہیں رونا رونے ہیں تے نہیں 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 رونا نہیں رونے ہوں اور سب جگہ رہ رہا او دھماکا ہویا نا سپر مارکیٹ وچ نا کی دور سپر مارکیٹ اسلام آباد وچ دھماکا ہویا نا تے میں او ویکھ کے آیا اپنے اچھے نال داشا نا اللہ طبیعت پریشان ہے کیوں کہ میں تو طبیعت بندے نہیں پریشان ہوتا بندہ دوئے کے آنا نے میرے حالات ٹھیک نہیں میں غریب ہوں میں ہوں نہیں یار نہیں یار یار میں تیرا نوکر ہوں تو کیا پھر ایسے میں آئی ایم کنگ اف سیکریفیشلی اوکے چاہیے کنگ او ہو کنگ اف سیکس مطلب ہونا ہے نشے کا بچہ ہو بھائی اللہ اے اللہ ہر وقت میرا نمبر تو آنا رہا ڈیڑھ سو میں تو کال ماری تو میرا کیوں نمبر چاہو کالا مارنے ہوتے میرا مس کرنا نہیں پورے پورے کالا کرنا نہیں آپ کو لڑکی کمپیوٹر نہیں بولتا نہیں یار بہت مصروف ہے یہ فون دوڑا ہوں پھر بعد پھر دوبارہ ٹرائی کر لیو میں میں کچھ دیر لے میں تجھے کال کروں تو میں مو کو نہ چاہوں تو سب مجھے کرو میں کہتی کم مت لگنی ہے یا میں تا نہیں جانی ہے جان کو یار ائی ایم سوری سوری میں معافی جانا بس آئندہ سے تو مدد سے کر دے کر دوں مار کر میں 100 نہ کاٹ کے جا کر سکتا ہوں روتے نہ 200 300 میں میں تینوں بات کرنا جیسا تو آ رہے ہیں میں تو فون کرتا ہوں میرے کو تو بیلنس نہیں ہے نا میرے کو اللہ نے دیتا سب کو ہے وہ بس سمجھے گا اپنا یہ سر میں مطلب خفا ہوئی اللہ تعالیٰ دیتے ہیں سب کچھ دیتے ہیں سمجھی کار بار جداد گاڑی بنگلہ سب کچھ دیتے ہیں اللہ ہاں سر تو جان میری تو خالی ماں ایک گپ لانے تو آفا تو کرے گا نہیں کر جانے میں کا کارڈ تو پھر بھیج دیو نا اور میں کارڈ بھی بیچا ہی سب کچھ بیچا ہی کہہ رہے تو میرا نمبر تو نہیں کون نہیں میرے کو سیو ہوئے تو سر نمبر اللہ نمبر سے مدد کر نمبر میرا ماں یادی تو نہیں آنا تے دیتے میں سیو خالی میں ایم پا آیا تو سنا capital you know you are news reporter yeah oh no sir tv oh artist aapse oh it's okay oh fine I'm all right phir matlab kya kar rahe the tu right hai main ji sir kab call kar di mujhe when you call me about maybe tomorrow promise Yeah, promise by God. Okay, I wait your call tomorrow after the 10 o'clock. Okay, you should wait for my call, okay? Okay, thanks. My number, mera likhen badal na. Yeah, yeah, I have your number. 0300. I know about it. 5497. ठीक है. 5497181. Okay. Malak Mir Afzal. No, میں تو پورا نام نہیں لکھنی ہے خالی ایم لکھی ہے اور یار ڈبل ایم کرو نا ایم ایم کرو مرد میرا افضل بڑا لینا چلو صحیح ٹھیک ہے کاش کتنی ہے ایجا گلا کرے میرا میں دوبارے میں مطلب بچہ ہوا تھا دوبارے یہ سب لینا پھر میں بڑا سارا بچہ ہوں اور کتنے سال لینے ہو ٹوٹلی 20 ایئر یار سیکس مین یو آر ٹیلنگ لائر سب سمجھے میں بمبئی رہا کر رہا میں تو پتا میں کیا سکتا ہوں سسری کرو میں اور دنیا میں خوراک پسند نہیں بس ایک عید جی میری کمزوری نا بس یہ تیری آواز ہے نا کاش کے آئی آن دا بیٹ اللہ میں تو نہیں بول رہا ہوں اوکے سو وین آئی ہیو کم ٹو میٹ وتھ یو تو میٹ تیز ماتا سے نہ کم سو وین وی میٹ
Yes, yes, yes. Meet, meet. Okay. Meet, meet, meet. Meet. Hello? Yeah, yes, my darling. Hello? ماں صبح تو کہہ رکھا تھا میں سب کی غلط تھا کہ میں سو نہیں میرے کو بیلنس نہیں ہے ہاں میرے کو بیلنس نہیں ہے کس میں اور میرا یار صبح کال کو مس تمہارا نہیں اللہ نے کس میں میرے کو مس کال جو کہ بھی نہیں ہے او مائی گاڈ میں دیکھ رہا ہوں کال کر دو تو سی میں کال کریو صبح کچھ 10 بجے اور اب وقت تو میں 10 بجے کروں جی اجر میں ویسے ہی ہوں تقریبا 11:30 بجے میں رسنا سے بعد ہوں برتن کام کر کے مکمل ہنڈریڈ نہ کاٹ کے لا کر کے رتو رائے ہنڈریڈ نہ بھیج کے نا ٹھیک ہے اتنا کافی نا روزے نہ 100 روپے نا کیوں نہیں کیوں نہیں کاش ہی تو میرے مطلب ہے زندگی پوری پوری تو ہے نا میں بہت قسم ہے خوش نصیب انسان ہوتا ہوں ہاں میں دوست جی بول رہی میں اللہ ہاں کر تو میرا وفاداری کرے دوست ہو کے صحیح رہے تو جی کچھ تو آکا میں تیرے پیر بھی دباتا ٹنگا بھی دباتا مالش بھی کر کے دسیں سب کچھ کر کے دسیں اللہ ماں بھی جن پاٹا لو رہے ہیں اوہ میرے یار میں بہت مطلب ہے سینہ افتاد ہوں مدد کر لینا ہوں اللہ جب تک میں چکنا نا اتنا کچھ بھی چڑھنا ہوں واو پھر تو مجھے یو یو تو کل سمیں ہاری مامی پار میں رہے ہیں اللہ اتنا پتا ہوگا یار کس میں مدا نہیں کرنا سودا کتنا کچھ ہاں کس نے سودا کتنا کچھ سودے نہیں تو کمی نہیں اللہ نے دیکھا سب کو اللہ سات آٹھ جی اونلی سکس آٹھ یا سات آٹھ ہوتے ہیں برابر سمجھ گیا جی کھوتے ہیں میرے برابر ہی نہیں اللہ میں کچھ کھوتی تو نہیں آنا اور میرے جان پتا میں اولے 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 رنگ کرتا نا اولے اولے دیکھو آرمی اور ٹرنے جنے میں اللہ اس سمجھے اتنا بڑا اچھے پہلے چکسا ہی چکسا ہی در باہر ہی پچھا ہی تو تم بڑا رہا تو آگے سارے پیسے واپس واو واو پتہ نہیں کیوں تو سنتے میرا دل ہے بھی کہیں مسئل کرنے ہو دو ہی طرح دے یار میرے میں قسم ہے تو نا بک جانا تو ساڑھے اتنا پیار میں کہہ رہا میں تو اچھا لگے تیرا آواز میں اللہ نے قسم تو نا فون کرنا رہا کرنا رہا تو میرا فون چاہیے نہیں میں بڑا دکھ ہوئے نا میں کم ایک مصروف پہ ہوں اس لیے میں پہ نہیں میں کام پہ کرنی ہے نا تائیں ہوں سو دن کی کمی نہیں اللہ نے دیتے بوں کو جی اللہ ہاں جی یہ تو بڑا دل مطلب اور جیو میں تو دل کو فش اللہ اور تو نا پتہ ہی کرنے میں دا بھی کرانا دا بھی ہو تو میں صحیح کمی نہ آتی ہوں اللہ ہاں میں کس سمجھے تو میں سینڈنگ میں کمی نہیں دینا جتنا آکھائی تاڑی چھے واری آکھائی آٹھ واری آکھائی جتنا آکھائی یہ ایدھا میں آکھو رکھانے نہ سنڈا ہوں بھئی اللہ میں کچھ میں کچھ مائٹا نہیں ہوں مائٹ بھی نہیں ہے گاں بھی نہیں ہے تو صرف بکری ہے میری ٹھیک ہے شاہ خان نے بکرا سمجھ گئے ماؤں اللہ ایک اور جی مجھے کو آرہا نہیں آرہا دوبارے میرے پیرے جا کر جاؤں جیسے میں سیکس کرنا نا تو میرا کتنا نمبر ہے پھر میرا کتنا نمبر ہے وہ سب تو پہلا تیرا نمبر ہے تاکہ سارے یہ دیکھ جاؤں اللہ جتنا آواز تیرا خوبصورت ہے میں امید ہے کہ تو اس سے بھی زیادہ خوبصورت ہوگی میں بہت سوڑی ہوں میں کاش کے تو میں دیکھے نا کہ میں کتنا خوبصورت ہوں عمر کتنی دیری ہوئی عمر کتنی ہے میں دعا جڑا مہینہ لگا نہیں دعا تری مہینہ تو میں 13 تاریخ 18 سال میں ہو گئی نا 18 برس کی تو ہونے کو آئی رہے کون پوچھے گا جتوں نے کچھ کر لے ہاں جی میں خود ایک رفیع نے آواز گانا بنا ہوں میں ایک مطلب ایک کلاکار بھی ہیں جو آگے میں عرفان بولا ہوں ٹھیک ہے الحمد للہ پاس میں دین ساری ہاں جی بالکل تو دا سنگیت کا بھی بچہ میں ہی ملتا ہوں ان شاء اللہ تعالیٰ سیکس کا بھی بچہ میں ہی ملتا ہوں ہاں جی الحمد للہ عرفان بولا جی پاس ہے سودا الحمد للہ اللہ نے دیتے ہیں کو جی اور دن کی کمی نہیں میری جان کمی نہ صرف تیری ہے سیدھے پاس میں ہاں جی اللہ یہ ایسا کب جانا کھوتا میرا تو گلا کرنا کھوتا اچھا ہوں سمجھے ہاں نا میری جان میں نے کچھ سے مانا نہیں اس طرح بڑا سونا میں کوئی ہو گیا میں بخار ہو گیا میں وہاں پہ یعنی تو ہی پترا میں آخر پوچھ نہیں میں کہتا ہی فائد ہو رہا ہے کیوں میں کچھ چڑیل تھا میں نے کر گئی ہے اور یار میرے تیری آواز ہے تو میں بخار سے جائے میں اللہ جی میں سب دیکھ کے نہیں پاری ایک بار سو گیا نہ لے کوئی پا گیا نہ لے جو بس اے جی کرنا کر لے تو میں تو جون ہے ماں تو بہت گرونا کا قسم
ਮੈਂ ਤਾਂ ਹੁਣ ਵੀ ਨਾ ਤਾਂ ਹੋਈ ਕਿਉਂ ਵਈ ਅੱਲਾ ਆਪੋ ਕੋ ਨਾ ਜਦੋਂ ਵੀ ਚੋਣਾ ਨਾ ਪਟਾਓ ਜੀ ਅਜਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤਾਂ ਚੋਣਾ ਹੋ ਸਿੱਖ ਕੋ ਤਰੀਕਾ ਹੀ ਨੇ ਹਾਂ ਸਭ ਕੁਝ ਲੱਗ ਗਿਆ ਵਈ ਅੱਲਾ ਉਹ ਸ਼ੈਂਪੂ ਵੀ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਦਾ ਅੱਲਾ ਭਾਈ ਫਰੈਸ਼ ਹੋ ਕੇ ਤੇ ਵਾਂਗੇ ਤਾਂ ਇਹ ਮਤਲਬ ਸੋਤਾ ਆਰਾਮ ਦੇ ਜਨਨ ਕਰਦਾ ਆਰਾਮ ਦੇ ਕਿਦਨਾ ਹੁੰਦਾ ਵਈ ਵਈ ਅੱਲਾ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਕਹਿਦੇ ਪਰ ਰਹੇ ਹੋ ਓ ਯਾਰ ਇਤਨਾ ਪਰੇ ਮੈਂ ਲੱਗ ਗਿਆ ਇੱਕ ਕਸਮ ਦੇ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਨਾ ਕਿ ਬਸ ਆਰ ਦੇ ਨੇ ਇਸ ਹੀ ਕਰਨ ਦੀ ਮਤਲਬ ਬਹੁਤ ਕਮ ਗੁਨੇ ਨਾ ਲਗਾ ਦਾ ਭਾਈ ਸਾਡੀ ਚੂਸ ਨਹੀਂ ਦਾ ਮਾਸ ਨਹੀਂ ਬਤਾ ਚੂਸ ਨਾ ਕੋਈ ਸੰਸਮ ਨਹੀਂ ਮਦਾ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਹੈ ਅੱਲਾ ਠੀਕ ਹੈ ਹਾਂ ਅਰੇ ਚਲੋ ਬੰਦ ਮੈਂ ਕਰਨੀ ਨਹੀਂ ਮੇਰੀ ਪਈ ਅਮੀ ਅਮੀ ਤੇ ਨਹੀਂ ਤੇ ਫਿਰ ਕਾਲ ਕਰ ਕੇ ਤੇਰੀ ਅਮੀ ਤੋਂ ਬਾਤ ਜੱਡੀ ਬੜਾ ਯਾਰ ਜਿਹੜਾ ਜਾਣ ਕਰ ਤੋਰਾ ਫੋਨ ਤੇ ਤੇਰੀ ਅਮੀ ਕਬੜ ਜਾਗੀ ਆਪ ਅਮੀ ਸੱਤੀ ਨੇ ਬੰਦ ਕਰੋ ਕਿ ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼ ਓਕੇ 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 ਖੁਦਾ ਹਾਫਿਜ਼